ਨੂੰ ਬਾਰੇ ਹੁਸਨ ਮੁਸਨੀਆਂ ਨਹੀਂ ਮਹਿਬੂਬ ਕੀ ਮਹਿਫਿਲ ਕੋ ਮਹਿਬੂਬ ਸਜਾਤੇ ਹੈ ਆਤੇ ਹੈ ਵਹੀ ਜਿਨ ਕੋ ਸਰਕਾਰ ਬਣਾਤੇ ਹੈ ਔਰ ਆਜ ਕੀ ਜੋ ਮਹਿਫਿਲ ਹੈ ਵੋ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਯਾਸਿਰ ਸਾਹਿਬ ਔਰ ਇਨਕੀ ਫੈਮਿਲੀ ਕੇ ਲੀਏ ਯਕੀਨਨ ਬਹੁਤ ਅਹਿਮੀਅਤ ਰੱਖਤੀ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਇਸਸੇ ਬੜੀ ਖੁਸ਼ੀ ਕੋਈ ਹੋ ਨਹੀਂ ਸਕਦੀ ਕਿ ਅਗਰ ਕਿਸੀ ਕੀ ਔਲਾਦ ਉਸਕੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਮੈਂ قرآن پاک سیکھ کر اس کو دل میں محفوظ کر لیں یہ بہت بڑی سعادت ہے بہت بڑی کرم نوازی ہے میں مبارکباد پیش کرتا ہوں یاسر صاحب کو ان کی انٹائر فیملی کو اور خاص طور پہ اس شہزادے کو کہ جس نے ماشاءاللہ قرآن پاک کی جو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک نعمت عظمیٰ ہے اس نعمت عظمیٰ کو اپنے دل میں محفوظ کیا ہے اللہ تعالیٰ اس کو ہمیشہ اس کی حفاظت کرنے کی اور اس پہ عمل کر کے زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائے چونکہ مجھے یاسر بھائی نے کافی عرصہ پہلے اس محفل کے لیے مدعو کر لیا تھا آج کچھ دوپہر میں پروگرامس کے لیے کالز وغیرہ تھیں آئی لیکن میں نے اس دعوت کو قبول نہ کیا کیونکہ یاسر صاحب سے پیار محبت کا تعلق بھی ہے اور جو موسمی حالات ہیں وہ آپ کے سامنے ہیں اور یہ محفل آپ کو پتا ہے کہ بڑے شارٹ ڈیوریشن میں ہمیں اس کو اپنے بام عروج تک پہنچانا ہے دعا کے ساتھ تو بس میں دعا کرتا ہوں کہ جتنے ہم آدمی اس خوشی میں شامل ہوئے ہیں اللہ تعالیٰ ان کی اولادوں کو بھی اس نعمت سے فیض یاب فرمائے اور ہم سب کو قرآن پاک کی سچی لگن اور ہماری اولادوں کو بھی اس قرآن سے وابستگی عطا فرمائے علماء اسٹیج کا حسن ہے میں ماشاءاللہ خالد صاحب قبلہ کو بھی بہت مبارکباد پیش کرتا ہوں جنہوں نے اس خوبصورت فریضے کو سر انجام دیا بڑے پیارے انداز میں حفظ کروایا اللہ تعالیٰ ان کو بھی جزائے خیر عطا فرمائے میں تمام احباب سے اکتفا صرف سٹارٹنگ میں ہی گزارش کروں گا جو نوجوان یا بچے ٹیک کا سہارا لے کے بیٹھے ہوئے ہیں اگر اف یو کڈ کم فارورڈ this beautiful gathering ye aapke liye sajayi gayi hai so if you could leave the tape please aap zara deewar se thoda thoda sa aage aage aa jaye aur is khoobsurat mehfil ka hissa ban ke baithe allah taala aapki mohabbaton mein khubul manzoor farmaye mohabbat jo aur shauq ke sath huzur e sath salam ki bargah mein baawaz e buland hadiya huzur salam pesh kar dijiye padhiye sallallahu alayka ya رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ باز بلند پڑھیے صلی اللہ علیک یا محبوب دا میرا اے محفل سجائی رکھنا کیونکہ او گے اون دا ویلا اے سجائی رکھنا او دے آن دا ویلا اے کہو سبحان اللہ پوچھئے آواز نال بولو سبحان اللہ تے جدا جگ پروانا اے جدا جگ پروانا اے بابا زہرا دا بابا زہرا
الله الله كم شان ہے
उसके सब निशान है अल्लाह हु अल्लाह हमारा सब दिलों की जान है अल्लाह हु अल्लाह अल्लाह हस्बि रब्बी जल्लल्लाह अल्लाह हु अल्लाह अल्लाह मा फी कल्बी गैरुल्लाह अल्लाह हु अल्लाह अल्लाह नूर मुहम्मद सल्लल्लाह الله هو الله ستجادل لا إله إلا الله الله هو الله الله لا إله إلا الله الله هو الله الله لا إله إلا الله الله هو الله الله حسبي ربي جل الله الله هو الله الله ما في قلبي غير الله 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 هو الله سبحان الله سبحان الله have you become tired no then say سبحان الله سبحان الله the volume of your سبحان الله will tell me how tired are you How fresh are you now? Say Subhanallah. Subhanallah. I'm going to recite a beautiful naat written by Taj Dare Godra Peer Meher Ali Shah Sahab. Subhanallah. Bhai ye mujhe awaz. Shuru main karanga. Dekhanga kis kis de dil di awaz hai. Kehda banda milke kehanda Subhanallah. Aaj sik mitra di बतेरिए क्यों दिलड़ी उदास भलेरिए लूलू बिच शौक चंगे दिए जिलू लू बिच शौक चंगे پیر میرے علی شاہ صاحب نے چہرہ مصطفیٰ دیکھا
جب ہمرا کی وادی میں روح مصطفیٰ کی زیارت ہوئی تو کیا کہہ اٹھے سبحان اللہ ما اجملتا ما حسنتا ما اکملتا سبحان اللہ ما اجملتا ما احسنتا ما اکملتا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ کیونکہ ماشاءاللہ آج یاسر صاحب کے لیے اور ان کی فیملی کے لیے آج بڑا خوشی کا موقع ہے اور میں اگر اس موقع پہ اگر خالد صاحب خبلا اس موقع پہ میں یہ بات کہہ دوں تو شاید ان کے دل کو مزید راحت پہنچے کہ احمد رضا نے تو میرے دل کی بات کی ہے کہ اس کرم کا کروں شکر کیسے ادا اس کرم کا کروں شکر کیسے ادا جو کرم مجھ پہ میرے نبی کر دیا جو کرم مجھ پہ میرے نبی کر دیا جو کرم مجھ پہ میرے نبی کر دیا محفلے میں سجاتا تھا سرکار کی محفلے مجھ کو ہر دم سے رب نے بری کر دیا اس کرم کا کروں شکر کیسے ادا اس کرم کا کروں شکر کیسے ادا جو کرم مجھ پہ میرے نبی کر دیا جو کرم مجھ پہ میرے کر دیا میں سجاتا تھا سرکار کی محفلے میں سجاتا تھا سرکار کی محفلے شریف بھائی کی تشریف لے آئے ہیں شریف بھائی کی محبتیں ہیں رابطے میں رہے اس محفل کے حوالے سے بھی اور ویسے بھی ان کا پیار ساتھ ساتھ رہتا ہے اجازت بھی پاکستان سے ماشاء اللہ تشریف لائے ہیں تو میں دانش کے لیے خاص طور پہ اس میں ایک لائن کا ایڈیشن کر کے کہہ رہا ہوں اور ان کے والد کی طرف سے کہ میں سجاتا تھا سرکار کی محفلے میں سجاتا تھا سرکار کی محفلے میرے بیٹے کو حافظ قرآن کر دیا میرے بیٹے کو حافظ قرآن کر دیا اس کرم کا کرو شکر کیسے ادا یا نبی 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 اور جو کہتے ہیں محفل کروانے سے کیا ہو جاتا ہے کوئی ایسی بات کرے نا اس کو یہ جملہ کہہ دینا کہ یار میں محفل سجاتا ہوں جو چاہتا ہے اسے برکتیں مل رہا ہوں ذکر سرکار کی ہے بڑی برکتیں سرکار کی ہے بڑی برکتیں ذکر سرکار کی ہے بڑی برکتیں
مل رہی رفعت عظمت عزت مل گئی رفعت عظمت عزت میں گناہگار تھا بے عمل تھا مگر میں گناہگار تھا بے عمل تھا مگر مصطفیٰ نے مجھے جنتی کر دیا اس کرم کا کرو شکر کیسے ادا اس کرم کا کرو شکر کیسے ادا لمحہ لمحہ مجھ پہ نبی کی عطا لمحہ لمحہ مجھ پہ نبی کی عطا لمحہ لمحہ مجھ پہ نبی کی عطا دوستوڑ مانگوں میں مولا سے کیا دوستوڑ مانگوں میں مولا سے کیا کیا یہ کم ہے کہ میرے خدا نے مجھے کیا یہ کم ہے کہ میرے خدا نے مجھے اپنے محبوب کا امتی کر دیا اپنے محبوب کا امتی کر دیا اس کرم کا کرو شکر کیسے ادا اب حضور کی عظمت پہ ہر بندہ ذرا قربان ہو کے وہ بات کہے گا جو میرے امام اعلی حضرت نے کہی ہے کیا ہو گئی ٹھیک رکھے ہمیشہ میں کہ پتہ نہیں کہ رونا پڑ گیا ذرا ان ہاتھوں کو حضور کی عظمت کی خاطر بلند کرو یار مجھے نہ دکھاؤ کسی مسجد کے امام یا کمیٹی کو نہ دکھاؤ ذہن میں یہ رکھو زہرا کا بابا اللہ کی عطا سے دیکھ رہا ہے وہ دیکھ رہے ہیں وہ اللہ کی عطا سے اپنے فیصل کروانے والوں کو دیکھ بھی رہے ہیں ان کے ناموں سے بھی واقف ہیں ان کے باپ کے نام کو بھی جانتے ہیں تو بس حضور کی عزت کی خاطر ذرا مل کے کہہ رہے ہیں سب نے کہ سب سے اولا آپ کو فدا ہے ان کی ذات پہ
देखता हूँ किस किस को ये बात कितनी अच्छी लगती है कि एक मैं की नहीं उन पर कुर्बान जमाना है, एक मैं की नहीं उन पर कुर्बान जमाना है, आलम का महबूब ये गाना है, जो रब तो आलम का महबूब ये गाना है, एक मैं ही नहीं पर खुद पार लगाना है, कल जिसने खुद पार लगाना है, जहरा का मुकाबा हसनैन गलाना है, जहरा का मुकाबा है हसनैन गलाना है, जहरा का मुकाबा जी मैं ठीक हूँ, आप कैसे हैं साहब? मेहरूम करम इसको रखिए ना सरे बहशर, जैसा है नसीरा दादी करे, और मैं मिला के ऊपर आया पुराना मिला सा तो पुराना है
محمد کے ازل سے کھا رہا ہے
محمد کے سبا ٹکڑے محمد کے جولی میں رہتے ہیں سبا ٹکڑے محمد کے یا رسول اللہ یا حبیب اللہ پکارو یا رسول اللہ یا حبیب اور یہ ٹکڑے کیسے ہیں آپ کو آواز آ رہی ہے میری بس آپ نے سبحان اللہ کہتے رہنا ہے میرے ساتھ مل کے پڑھنا ہے اور یہ ٹکڑے کیسے ہیں ان کی عظمت کیا ہے ابو بکر عمر عثمان بنتے ہیں انہیں کھا کر ابو بکر عمر عثمان بنتے ہیں کہ رتبے میں یہ کچھ ایسے جدا ٹکڑے محمد کے ٹکڑے محمد کے میری جھولی میں رہتے ہیں سدا ٹکڑے محمد کے میری جھولی میں رہتے ہیں سدا ٹکڑے محمد کے ابو بکر عمر عثمان کی بات ہو گئی چوتھے کا ذکر رہ گیا کیوں نہ کہے کیوں نہ کہے شہر علم خود آقا علی ہے اس کا دروازہ ہے شہر علم خود آقا علی ہے اس کا دروازہ تو دروازے سے آ اور کھائے جا ٹکڑے محمد کے ٹکڑے محمد کے میری جھولی میں رہتے ہیں سدا ٹکڑے محمد کے میری جھولی میں رہتے ہیں سدا ٹکڑے محمد کے ہاں ایک کلام منقبت سے پہلے جلدی جلدی سے پیش کر رہا ہوں یہاں یو کے میں ماشاء اللہ بڑا میرا پڑا ہوا کلام مقبول ہوا بچے بچے کی زبان پہ آیا سبحان اللہ کی صدا آپ کو یاد ہے لگائیں گے لگائیں گے چلے میں دیکھتا ہوں کس کس کے منہ میں اللہ نے زبان کی نعمت عطا فرمائی ہے کون حضور کے حسن و جمال کا ذکر سن کے دونوں ہاتھ فدا کر کے کہتا ہے سبحان اللہ میرے آقا دا حسن و جمال سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان سبحان اللہ سبحان اللہ نہیں سگڑے دی کوئی مثال سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ اس کرنا اے آقا دا مل کے ذکر اساں کرنا اے آقا دا مل کے ذکر اساں کرنا اے آقا دا مل کے ذکر جڑا چاہندا اے جنت چ پاوے شجر جڑا چاہندا اے جنت چ پاوے شجر اساں کرنا اے آقا دا مل کے ذکر جڑا چاہندا اے جنت چ پاوے شجر پاوے شجر بسوں مل کے کہے میرے نال سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ میرے آقا دا حسن و جمال سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ جنہ کعبے دی چھت تے بھی دتی اذان
ਜਿੰਨਾ ਕਾਬੇ ਦੀ ਛੱਤ ਤੇ ਵੀ ਦਿੱਤੀ ਹਜ਼ਾ ਉਹਦੀ ਸਾਰੇ ਖੁਲਾਮਾਂ ਚੋਂ ਵੱਖਰੀ ਏ ਸ਼ਾਨ ਜਿੰਨਾ ਕਾਬੇ ਦੀ ਛੱਤ ਤੇ ਵੀ ਦਿੱਤੀ ਹਜ਼ਾ ਉਹਦੀ ਸਾਰੇ ਖੁਲਾਮਾਂ ਚੋਂ ਵੱਖਰੀ ਏ ਸ਼ਾਨ ਵੱਖਰੀ ਏ ਸ਼ਾਨ ਹੁਣ ਮੈਂ ਵੇਖਾਂ ਨਾ ਮੇਰੇ ਬਿਲਾਲ ਦੇ ਨਾਂ ਤੇ ਕੌਣ ਖਾਮੋਸ਼ ਰਹਿੰਦਾ ਤੇ ਕੌਣ ਬੋਲਦਾ ਹੈ ਉਹ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਦਾ ਆਸ਼ਿਕ ਬਿਲਾਲ ਸੁਬਹਾਨ ਅੱਲਾ ਸੁਬਹਾਨ ਅੱਲਾ ਸੁਬਹਾਨ ਅੱਲਾ ਸੁਬਹਾਨ ਅੱਲਾ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਦਾ ਹੁਸਨੋ ਜਮਾਲ ਸੁਬਹਾਨ ਅੱਲਾ ਸੁਬਹਾਨ ਅੱਲਾ ਸੁਬਹਾਨ ਅੱਲਾ ਆਖਰੀ ਬਾਤ ਆਖਰੀ ਮਿੰਟ ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਹਾਂ ਮੇਰੇ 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 ਨਤੀਜੇ ਪੇ ਮੇਰੇ ਇਸ ਬੇਟੇ ਪੇ دانش پہ جو کرم نوازی ہے وہ اس کے ماں باپ کی دعاؤں کا اثر ہے الحمدللہ تو میں کیوں نہ کہوں آپ سب بھی کہیں میرے ساتھ جو تسلیم کرتا ہے اس بات کو وہ کہے یہ آخری بات ہے کہ دنیا میں مجھے جو بھی ملا جتنا ملا ہے دنیا میں مجھے جو بھی ملا جتنا ملا ہے سب کچھ یہ میری ماں کی دعاؤں کا صلا ہے سب کچھ یہ میری ماں کی دعاؤں کا صلا ہے سب کچھ یہ میری ماں کی دعاؤں کا صلا ہے دنیا میں مجھے جو بھی ملا جتنا ملا ہے دنیا میں مجھے جو بھی ملا جتنا ملا ہے سب کچھ یہ میری ماں کی دعاؤں کا صلا ہے سب کچھ یہ میرے ماں باپ کی دعاؤں کا صلا ہے ماں باپ کے اٹھے ہوئے ہاتھوں کی بدولت ماں باپ کے اٹھے ہوئے ہاتھوں کی بدولت دیکھو میرے مالک نے مجھے کتنا دیا ہے دیکھو میرے مالک دن مجھے کتنا دیا ہے سب کچھ یہ میرے ماں باپ کی دعاؤں کا صلا ہے سب کچھ یہ میرے ماں باپ کی دعاؤں کا صلا ہے میرا پڑھنا آپ کا سننا آپ کی بارگاہ میں حضور فرمائے اور پائی پائی آندے ਸੱਜਣ ਹੁੰਦੇ ਤੇ ਪਾਈ ਪਾਈਆਂ ਦੀਆਂ ਮਾਵਾਂ ਪਿਓ ਦੇ ਸਿਰ ਦਾ ਪਿਓ ਤੇ ਮਾਵਾਂ ਠੰਡੀਆਂ ਸਾਵਾਂ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਹਮ ਸਭ ਕੇ ਮਾਂ ਬਾਪ ਦਾ ਸਹਿ ਸਲਾਮਤ ਰੱਖੇ ਮੇਰੀ ਵਾਲਦਾ ਨਹੀਂ ਹੈ ਉਨਕੀ ਮਗਫਿਰਤ ਕੇ ਲਈ ਦੁਆ ਕੀਜੇਗਾ ਮੈਂ ਆਪਕੀ ਮਾਂ ਬਾਪ ਕੀ ਮਗਫਿਰਤ ਔਰ ਸਿਹਤ ਔਰ ਸਲਾਮਤੀ ਕੇ ਲਈ ਦੁਆ ਕਰ ਰਹਾਂਗਾ ਅੱਲਾਹ ਮੇਰਾ ਪੜ੍ਹਨਾ ਆਪਕਾ ਸੁਣਨਾ ਵੀ ਆਪਣੀ ਬਾਰਗਾਹ ਮੇਂ ਕਬੂਲ ਹਜ਼ੂਰ ਫਰਮਾਏ ਹਮਾਰੇ ਆਸਿਫ ਭਾਈ ਬੜੇ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰਨੇ ਵਾਲੇ ਦੋਸਤ ਹੈ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲਾਏ ਹੈ دسمبر کو ایک بہت خوبصورت فنڈ ریزنگ اللہ کے گھر کے لیے ایک ہم لوگ فنڈ ریزنگ پروگرام آرگنائز کر رہے ہیں جس میں ان شاء اللہ تعالیٰ میری بھرپور حاضری ہوگی یہ وینیو آپ سن لیں یہ چلڈرن ہوٹل ہاں جی جی چلڈرن ہوٹل ہے والر ایونیو لوٹن میں ان شاء اللہ یہ خوبصورت پروگرام آرگنائز ہوگا خود بھی تشریف لائیں اللہ کے گھر کی جو تعمیر کے لیے اپنا بھی حصہ اس میں ڈالیں باقی انشاءاللہ یار زندہ صحبت باقی آپ سے انشاءاللہ 30 تاریخ کو اس محفل میں ملاقات ہوگی وما علینا الا البلاغ ماشاءاللہ نہایت ہی خوبصورت انداز میں آپ نے کلام سنا کیونکہ وقت ہمارے پاس بڑا ہماری کوشش یہاں بات مقابل یہ ہوگی کہ میرے کلیئر کے اندر کہ وقت کے اوپر ہم ساتھ کریں اور وقت کے اوپر ختم کریں تو 7 بجے ہماری جماعت ہونی ہے اس سے قبل ان شاء اللہ ہم محفل میں ساری والے حسین